अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं एहतशाम कियानी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, आपको बताएं कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान ने तौहीन अदालत केस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक और जवाब जमा करा दिया है। इससे पहले जो जवाब उन्होंने जमा कराया उससे अदालत मुतमईन नहीं हुई थी और उन्हें एक और जवाब जमा कराने का हुक्म दिया गया था। अब वो जवाब भी जमा करा दिया गया है। जवाब में इमरान खान ने अब क्या मौक़िफ़ इख्तियार किया, इस हवाले से आपको अपडेट करेंगे। और जो शीरी मज़ारी की गिरफ़्तारी के बाद अदालत ने एक कमीशन तश्कील दिया था, उस केस पर आज समाअत हुई है, उस पर क्या अपडेट्स हैं, उस हवाले से भी आपको आगाह करेंगे। नाजरीन, हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको अपडेट्स बर वक्त मिलती रहें। तो इमरान खान ने आज जो नया जवाब जमा कराया है उसमें उन्होंने कहा है कि जो खातून जज ज़ेबा चौधरी से मुताल्लिक जो बात उन्होंने की वो उन्होंने इंटेंशन से नहीं की बल्कि गैर इरादी थी, और उस गैर इरादी तौर पर बोले गए उन अल्फाज पर इमरान खान ने अफसोस का इजहार किया है। गो के इमरान खान ने अपने इस जवाब में भी गैर मशरूत माफ़ी नहीं मांगी, क्योंकि इससे पहले हमारे पास मिसाल मौजूद है कि फिरदौस आशिक अवान ने इसी अदालत से गैर मशरूत माफ़ी मांगी तो उन्हें तौहीन अदालत का केस उनके ख़िलाफ़ ख़त्म कर दिया गया था। लेकिन इमरान खान ने लिखा है कि वो अपने उन अल्फाज पर अफसोस का इजहार करते हैं और जो खातून जज हैं उनकी दिल आज़ारी कतई तौर पर उनका मकसद नहीं था। अगर दिल आज़ारी हुई है तो वो उस पर भी अफसोस का इजहार करते हैं और उन्हें कोई शर्मिंदगी नहीं होगी कि वो खातून जज से भी अपना पछतावे का इजहार करें। ये इमरान खान का जवाब है। मज़ीद उन्होंने वजूहात बयान की हैं और ये भी गुज़श्ता समाअत में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो सवालात उठाए थे लार्जर बेंच ने, उसका भी जवाब लिखा गया है। इमरान खान ने अपने जवाब में कहा है कि उन्हें नहीं मालूम था कि खातून जज के जिस्मानी रिमांड देने के बाद ये मामला हाई कोर्ट में भी ज़ेर इल्तवा था। वो ये समझते थे कि खातून जज ने जिस्मानी रिमांड दे दिया और मामला वहीं ख़त्म हो गया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उसके ख़िलाफ़ अपील से मुताल्लिक बात उनकी मसरूफ़ शेड्यूल की वजह से उनको मालूम नहीं थी। मज़ीद उन्होंने ये कहा कि शहबाज गिल को जब अदालत में पेश किया गया तो जो उनकी वीडियो इमरान खान ने देखी उसमें शहबाज गिल को सांस नहीं आ रही थी और वो ऑक्सीजन मास्क के लिए मिन्नतें कर रहा था। वो वीडियो देखकर किसी भी इंसान के दिलो दिमाग को मुतासिर हो सकता है। इसी तरह इमरान खान भी उससे अफेक्ट हुए और उन्होंने ये अल्फाज कहे। ये वो अपने पहले जवाब में कह चुके हैं कि उन्हें तब मालूम नहीं था कि ज़ेबा चौधरी जुडिशल मजिस्ट्रेट हैं। वो ये समझे थे कि वो एग्जेक्टिव साइड की ऑफिसर हैं। अब इमरान खान ने अफसोस का इजहार करने के बाद अदालत से ये इस्तदा की है कि उनके ख़िलाफ़ तौहीन अदालत का जो केस ज़ेर समाअत है उसको ख़त्म कर दिया जाए। कल समाअत होनी है नाजरीन, 8 सितंबर है और अदालत ने इमरान खान को भी ज़ाती हैसियत में तलब कर रखा है। उनके वकील अदालत में पेश होंगे और कल ये डिटरमिन हो पाएगा कि अदालत इमरान खान के अफसोस का इजहार करने वाले इस जवाब से मुतमईन होती है या नहीं। अगर अदालत मुतमईन होती है तो कभी इम्कान है कि इमरान खान को के ख़िलाफ़ जो केस है वो ख़त्म कर दिया जाएगा। लेकिन अगर इत्मीनान नहीं होता तो फिर उनके ख़िलाफ़ तौहीन अदालत की कार्रवाई आगे बढ़ाई जाएगी और कल ये भी हो सकता है कि अदालत इमरान खान को फ़र्द जुर्म की तारीख दे दे। तो अब दोनों पॉसिबिलिटीज़ हैं। कल की समाअत में ये तय हो पाएगा कि अदालत जवाब से मुतमईन है या नहीं। इमरान खान ने अपने जवाब में अपना केस जो तौहीन अदालत के केसेस में पहले सज़ा हो चुकी है तलाल चौधरी वगैरह को, उनसे डिफ्रेंशिएट करके भी अदालत को बताया है कि उनका केस बिल्कुल मुख्तलिफ है। तलाल चौधरी का जो केस था जिसमें उन्हें सज़ा हुई, उसमें तलाल चौधरी ने जो बयान दिया वो ज़ेर इल्तवा मुकदमे में, वो मुकदमा उस वक्त चल रहा था और उसमें अपने बयान के बाद तलाल चौधरी ने उस पर नदामत का इजहार भी नहीं किया, अफसोस का रिग्रेट भी नहीं किया।
تو اس کا کیس جو ہے وہ عمران خان کے کیس سے بالکل مختلف ہے۔ ریلیجیس سائٹ سے پہ بھی عمران خان نے یہ کہا ہے کہ ہمارے دین میں بھی معافی اور جو ریسٹرین ہے درگزر کی تلقین کی گئی ہے، تو وہ اصول جو ہے وہ اس کیس پہ بھی اپلائی ہوتا ہے۔ عمران خان نے اوور اینڈ ابو یہ کوشش کی ہے کہ عدالت ان کی جو استدعا ہے اس کو منظور کرتے ہوئے توہین عدالت کی کارروائی ختم کر دے۔ ناظرین، یہ تو تھا عمران خان کا جواب، اس پر کل سماعت ہونی ہے۔ دوسرا اہم کیس ہے ڈاکٹر شیریں مزاری کا۔ شیریں مزاری کو اسلام آباد سے گرفتار کیا گیا تھا، لیکن اس گرفتاری کو اسلام آباد ہائی کورٹ نے غیر قانونی قرار دیا تھا، اور اس کے بعد اس گرفتاری کی تحقیقات کے لیے ایک انکوائری کمیشن تشکیل دیا گیا تھا۔ اسپیکر قومی اسمبلی کو بھی حکم دیا گیا تھا کہ وہ بھی اپنی رپورٹ جمع کرائیں۔ آج جب سماعت کا آغاز ہوا تو عدالت نے یہ استفسار کیا کہ کیا اسپیکر کی انکوائری رپورٹ عدالت میں آ چکی ہے۔ شیریں مزاری کے وکیل فیصل چودھری نے کہا کہ جو انکوائری کمیشن بنایا گیا تھا اس کی رپورٹ اس کی انکوائری مکمل ہو چکی ہے، رپورٹ کمپائل ہونا باقی ہے۔ عدالت اس انکوائری رپورٹ پر فوکس کرے، اسپیکر ویسے بھی غیر متعلقہ ہیں۔ تو عدالت نے ریمارکس دیے کہ شیریں مزاری تو رکن پارلیمنٹ ہیں، وہ اگر اجلاس جاری ہے تو قومی اسمبلی میں جا کر اپنے حلقے کے عوام کی نمائندگی کریں۔ فیصل چودھری نے بتایا کہ ان کو ڈی سیٹ کیا جا چکا ہے، ڈی نوٹیفائی ہو چکی ہیں الیکشن کمیشن سے، اس لیے وہ ممبر اسمبلی اب باقی نہیں ہیں۔ عدالت نے اٹارنی جنرل کو مخاطب کیا اور ان سے کہا کہ یہ بڑا سنجیدہ نوعیت کا معاملہ ہے۔ اس طرح کی گرفتاریاں، یہ جس طرح شیریں مزاری کی گرفتاری ہوئی، ماورائے عدالت قتل بھی اسی طرح ہوتے ہیں کہ مقدمہ کہیں کا ہوتا ہے اور کہیں آ کر غلط طور پر یہ گرفتاری کی کوشش کی جاتی ہے یا اٹھانے کی کوشش کی جاتی ہے۔ تو اس پر یہ ایگزیکٹو کا کام ہے کہ وہ اس معاملے کو دیکھے۔ چیف جسٹس نے بڑا واضح کہا کہ یہ عدالت ٹرائیکاٹمی آف پاور پر یقین رکھتی ہے اور ایگزیکٹو کے معاملات میں کبھی مداخلت بھی نہیں کرتی، اس لیے یہ ایگزیکٹو کا کام ہے کہ وہ اس طرح کے معاملات کو انکوائر کرے۔ یہ عدالت انکوائری نہیں کر سکتی، اس لیے معاملہ ایگزیکٹو کو بھیجتی ہے۔ چیف جسٹس نے یہ ریمارکس دیے کہ اس سے پہلے بھی بہت سارے کیسز وفاقی کابینہ کو بھیجے گئے، لیکن ان کی جانب سے کوئی سنجیدگی سے اس پر کوئی کام نہیں کیا گیا۔ چیف جسٹس نے کہا کہ مسنگ پرسنز کے جو کیسز ہیں وہ بہت سنجیدہ مسئلہ ہے، اس کے علاوہ ٹارچر بڑا سنجیدہ مسئلہ ہے۔ چیف جسٹس نے یہ بھی کہا کہ 9 ستمبر کو جو مسنگ پرسنز کی بازیابی کے کیسز ہیں وہ بھی اس کی بھی سماعت ہے، اور اس عدالت نے حکم دے رکھا ہے کہ مسنگ پرسنز کو 9 ستمبر تک بازیاب کر کے عدالت میں لائیں، اور اگر ان کو نہیں لایا جاتا تو وزیر اعظم ذاتی حیثیت میں عدالت کے سامنے پیش ہوں۔ چیف جسٹس نے یہ بھی کہا کہ یہ عدالت نہیں چاہتی کہ چیف ایگزیکٹو کو طلب کرے، لیکن یہ معاملہ اٹ موسٹ امپورٹنس کا ہے، اس لیے ان کو طلب کرنا پڑے گا۔ چیف جسٹس نے مزید کہا کہ اٹارنی جنرل صاحب، اس عدالت کو آپ پر اعتماد ہے، کیونکہ اٹارنی جنرل نے عدالت کو بڑا یقین دلایا کہ اب ان معاملات پر بڑے ٹھوس اقدامات لیے جائیں گے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ ہم آج کچھ نہیں کر رہے، آپ پر چھوڑتے ہیں، آپ اس پر کوئی عملی طور پر ایسی حکمت عملی بنائیں کہ یہ جو مسنگ پرسنز کے کیسز ہیں، یہ جو ٹارچر کے کیسز ہیں، ان کو ختم ہو جانا چاہیے۔ آئندہ عدالت میں کوئی ایسا کیس نہیں آنا چاہیے کہ کسی کو لاپتہ کر دیا گیا، یا وہ لوگ جو عدالتوں تک جن کی رسائی نہیں ہے ان کا بھی یہ شکوہ نہیں ہونا چاہیے کہ ان کو غائب کر دیا جاتا ہے، مسنگ کر دیا جاتا ہے۔ عدالت نے ریمارکس دیے کہ ایگزیکٹو کی جانب سے اٹارنی جنرل کو عدالت نے کہا کہ ایک کمیٹی تشکیل دی جانی چاہیے، اور جو کمیٹی آپ تشکیل دیں گے وہ اس کمیٹی کی کمپوزیشن سے ہی اس عدالت کو معلوم ہو جائے گا کہ وفاقی حکومت اس مسئلے کو ختم کرنے میں کتنی سنجیدہ ہے۔
آپ کی جو وہ کمیٹی ہوگی اس کی تشکیل سے ہی آپ کی سنجیدگی واضح ہو جائے گی۔ عدالت نے مزید کہا کہ آپ اس پہ کمیٹی تشکیل دیں یا کوئی اور لایا عمل بھی اگر ہوتا ہے تو اس پر بھی عمل کریں، لیکن اس مسئلے کو ونس فار آل سیٹل ہو جانا چاہیے، اس کو ختم ہو جانا چاہیے۔ بہت سنجیدگی دکھائی ہے عدالت نے آج اس معاملے پہ ایک بار پھر سے۔ اس سے پہلے بھی اس کورٹ کے کنٹینیوس آرڈر ہیں مسنگ پرسنس کے کیسز پر، آج بھی یہی کہا گیا کہ اس مسئلے کو ختم کرنے کے لیے کوئی ٹھوس حکمت عملی بنائی جائے۔ اٹارنی جنرل کو 2 ہفتے کا وقت دیا گیا ہے اور 2 ہفتے میں ان کو عملی طور پر ڈیمونسٹریٹ کرنے کا حکم دیا گیا ہے کہ وفاقی حکومت اس معاملے پر سنجیدہ ہے۔ جو انکوائری کمیشن تشکیل دیا گیا تھا اس کی رپورٹ بھی امید ہے کہ اگلی سماعت تک آ جائے گی اور محرکات جو ہیں وہ بھی معلوم ہو جائیں گے کہ شیریں مزاری کو گرفتاری کے جو عمل تھا جس کو عدالت نے غیر قانونی قرار دیا اس کے پیچھے کیا عوامل تھے، لیکن اٹارنی جنرل کو بھی عدالت نے حکم دیا ہے کہ وہ بھی اس حوالے سے حکمت عملی بنائیں۔ تو آج کی سماعت 2 ہفتے کے لیے ملتوی کی گئی ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹس اور معلومات کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیں۔ اللہ حافظ۔